अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, पाकिस्तान की जानिब से फ़िज़ाई हुदूद की गैर मामूली बंदिश ने दुनिया भर के दिफाई माहिरीन और दिफाई हलकों की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल कर ली है। सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्या होने जा रहा है जिसने आलमी दिफाई हलकों में तशवीश और तजस्सुस पैदा कर दिया है, और भारत और मशरिक़ वुस्ता समेत आलमी ताकतें इस मंजर को बगौर देख रही हैं। क्या पाकिस्तान अपने नए और इंतहाई ताकतवर फतह 5 को लॉन्च करने वाला है? क्या इसका तजुर्बा अभी इसी वक्त किया जाने वाला है? आखिर ये सब कुछ क्यों? कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि शाहीन 3 को पाकिस्तान लॉन्च करने वाला है, जो कि एक स्ट्रेटेजिक हथियार है, एक बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने वाला एक बैलिस्टिक मिसाइल जो कि एटमी हमले का कहर भी बर्पा कर सकता है, यानी उसकी ये सलाहियत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फतह 5 की मुतवक्के सलाहियतों, इसके मुमकिन असरात और इस सवाल पर कि अगर ये निज़ाम कामयाब साबित होता है तो जनूबी एशिया में ताकत का तवाज़ुन किस तरह एक नई तस्वीर पेश कर सकता है। दोस्तों, 9 और 10 तारीख के लिए पाकिस्तान ने पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान और बहीरा अरब के वसी समंदर में वसी इलाकों और फ़िज़ाई और बहरी पाबंदियाँ आयद कर दी हैं। जी हाँ, पाकिस्तान ने ये पाबंदियाँ आयद की हैं। आम तौर पर ऐसे इक़दामात इस वक्त किए जाते हैं जब कोई अहम दिफाई सरगर्मी या किसी बड़ी मिसाइल ताकत को जांचना या उसे परखना होता है, या फिर यूं कहिए कि एक नए मिसाइल को टेस्ट करना होता है। दिलचस्प और हैरानगी की बात यह है कि इस बार पाबंदियों का दायरा मामूल से कहीं ज्यादा है, यानी बैनुल-अक़वामी फ़िज़ाई कंपनियों ने भी अपने रास्ते तब्दील करना शुरू कर दिए हैं, जिससे अंदाज़ा होता है कि मामला सिर्फ एक मामूली फौजी मश्क या किसी छोटे मिसाइल को टेस्ट करने का नहीं है। दिफाई माहिरीन का ख्याल है कि पाबंदियों वाले इलाके की जोग्राफियाई लंबाई तकरीबन 950 किलोमीटर से 1000 तक बनती है, और यही वो नुक्ता है जिसने फतह 5 के हवाले से क़यास आराइयों को जन्म दिया है। यहाँ शाहीन 3 मिसाइल की बात भी बार बार की जा रही है। अब यहाँ पर जो पहला सवाल फतह 5 के हवाले से है, हम देखते हैं कि फतह 5 आखिर क्या है, ये कैसा मिसाइल है। पाकिस्तान की फतह सीरीज़ गुज़श्ता चंद बरसों में मुसलसल तरक्की करती रही है। पहले फतह 1 आया, फिर फतह 2 सामने आया, जिसने अपनी बेहतर रेंज और दुरुस्तगी से तवज्जो हासिल की और दुनिया में एक नई बहस शुरू हुई। इसके बाद फतह 4 के बारे में इतलात सामने आई, जिसकी रेंज तकरीबन 750 किलोमीटर बताई जाती है। ये सभी मिसाइल दुश्मन की अददी बर्तरी को ख़त्म करने, उसे नाबूद करने और गैर एटमी और गैर जौहरी हथियारों का इस्तेमाल करके रिवायती जंग में उस पर भरपूर हमला करने के लिए, यानी यूँ समझिए कि मैदान जंग के हथियार हैं। और अब दिफाई हलकों में जिस निज़ाम का सबसे ज़्यादा जिक्र हो रहा है वो है फतह 5। अगर मुख्तलिफ रिपोर्ट्स दुरुस्त साबित होती है तो फतह 5 तकरीबन 1000 किलोमीटर तक मार करने की सलाहियत रखता होगा। ये एक अंदाज़ा है। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान रिवायती हथियार के ज़रिए भी दूर दराज स्ट्रेटेजिक अहदाफ को इंतहाई दुरुस्तगी के साथ अब निशाना बना सकेगा। यानी अब ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान और भारत के बॉर्डर के पास लगे हुए सिर्फ 10-12 सूबों के अंदर ही छोटे हथियारों का इस्तेमाल होगा, बल्कि डीप स्ट्राइक अंदर तक 50 से 75% भारत के अंदर तक इसमें इस्तेमाल किया जा सकेगा इस हथियार को। वीडियो की मज़ीद तफसील की तरफ बढ़ने से पहले नाजरीन, मैंने आपसे गुजारिश की थी कि आपको स्क्रीन पर जो इस वक्त चैनल नज़र आ रहा है, ये हमारा क्रिकेट और स्पोर्ट्स और हिस्ट्री के हवाले से एक नया चैनल है। उस चैनल पर जाके उसकी वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, तो अगली वीडियो में शुक्रिया के साथ आपका नाम जो है, शहर का नाम, वो लिया जाएगा और उसे भरपूर सपोर्ट करें। वॉइस ऑफ खटक के नाम से हमने एक नया चैनल बनाया है। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। यहाँ एक अहम बात समझना ज़रूरी है। फतह 5 को रिवायती बैलिस्टिक मिसाइल की बजाय एक जदीद प्रेसिशन स्ट्राइक सिस्टम तस्वुर किया जा रहा है, यानी इसका बुनियादी मकसद जौहरी डेटरेंस नहीं बल्कि रिवायती जंगी सलाहियतों को मजबूत बनाना है।
دفاعی تجزیہ کاروں کے مطابق اس نظام میں جدید نیویگیشن، سیٹلائٹ گائیڈنس اور ممکنہ طور پر کم بلندی پر پرواز کرنے کی صلاحیت شامل ہو سکتی ہے۔ کم بلندی پر پرواز کرنے والے ہتھیار دشمن کے ریڈار اور فضائی دفاعی نظام کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن جاتے ہیں، کیونکہ انہیں نہ دیکھا جا سکتا ہے، نہ ڈھونڈا جا سکتا ہے اور نہ ہی ان پر کوئی جوابی وار کیا جا سکتا ہے۔ اسی لیے کئی ماہرین کا ماننا ہے کہ اگر فتح 5 واقعی اپنی متوقع صلاحیتوں کے مطابق کارکردگی اور طاقت دکھا دیتا ہے تو یہ پاکستان کی دفاعی حکمت عملی نہیں بلکہ ایک اور بڑی تبدیلی ہوگی جس میں وہ دشمن پر کسی بھی وقت حاوی ہو سکتا ہے۔ اب ایک اہم سوال اور بھی ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ شاید پابندیاں شاہین 3 میزائل کے تجربے کے لیے لگائی گئی ہیں، لیکن زیادہ تر دفاعی ماہرین اس امکان کو کمزور قرار دے رہے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ شاہین 3 ایک اسپیشلسٹ بیلسٹک میزائل ہے جو کہ ایٹمی حملہ کر سکے گا، لہٰذا اس کے لیے یہ پابندیاں پھر اور بھی زیادہ اور وسیع لگانی ہوتی، لیکن چونکہ یہ اتنی وسیع نہیں ہے لیکن عام معمول سے کہیں زیادہ وسیع ہے۔ جبکہ حالیہ برسوں میں پاکستان کی دفاعی پالیسی زیادہ تر پریسیشن سٹرائک، موبائل لانچرز اور روایتی جنگی صلاحیتوں پر مرکوز دکھائی دیتی ہے، یعنی ایسے ہتھیار جنہیں کسی بھی وقت کسی بھی جگہ سے لمحہ بلمحہ لوکیشن چینج کر کے آپ درجنوں کے حساب سے فائر کر سکتے ہیں۔ اس لیے بہت سے تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ موجودہ صورتحال فتح 5 جیسے ایک زبردست ہتھیار کے لیے مطابقت رکھتی ہے۔ ناظرین، اگر فتح 5 کامیابی سے آزمائش کے مرحلے سے گزر جاتا ہے تو اس کے اثرات صرف پاکستان تک محدود نہیں رہیں گے۔ یاد رکھنا ہوگا پاکستان کے ذمے اب سعودی عرب کی سیکیورٹی بھی ہے، اور سعودی سرزمین کی حفاظت کے لیے بھی ایسے ہتھیار ضروری ہیں جس کے بارڈر کچھ ایسے ملکوں سے بھی لگتے ہیں جو کہ سعودی عرب کے دوست تو بالکل بھی نہیں ہے۔ بھارت سمیت پورے خطے کے دفاعی منصوبہ ساز اس پیش رفت کا بغور جائزہ لیں گے۔ فضائی اڈے، ریڈار تنصیبات، لاجسٹک مراکز، ایندھن کے ذخائر اور کمانڈ اینڈ کنٹرول مراکز جیسے اہداف مستقبل میں بھارت کے لیے ایک بڑے حساس اور پریشان کن ٹارگٹس تصور ہو سکتے ہیں، کیونکہ بھارت اب انہیں بہت زیادہ پیچھے لے کر جائے گا، جو کہ پاکستانی بارڈروں سے پہلے ہی اس نے کافی حد تک پیچھے کر لیے ہیں۔ اسی وجہ سے جنوبی ایشیا میں دفاعی مقابلہ اب صرف فوجیوں، ٹینکوں یا جنگی طیاروں کی تعداد تک محدود نہیں رہا، بلکہ اس میں لانگ رینج پریسیشن سٹرائک صلاحیتوں کا اضافہ ہو چکا ہے۔ دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ دنیا بھر میں اب کئی ایک ممالک ایسے نظاموں پر سرمایہ کاری کر رہے ہیں جو کم لاگت میں زیادہ اسٹریٹجک اثر پیدا کر سکے اور زیادہ کامیابی حاصل کر سکے اور ان پر اتنا خرچ نہ آیا ہو۔ فتح 5 جیسے سسٹمز، فتح 5 جیسے میزائل اسی عالمی رجحان کا ایک حصہ سمجھا جا رہے ہیں، یعنی کم وقت میں زیادہ درستگی کے ساتھ اور کم خطرے کے ذریعے دشمن کے اہم ترین مراکز کو نشانہ بنانے کی صلاحیت۔ تاہم ایک حقیقت کو ذہن میں بھی رکھنا ضروری ہے، ابھی تک پاکستان کی جانب سے فتح 5 کے تجربے کی کوئی باضابطہ تصدیق نہیں کی گئی۔ اس وقت جو معلومات زیر گردش ہیں وہ دفاعی تجزیوں، اوپن سورسز رپورٹس اور فضائی پابندیوں کے مشاہدے پر مبنی ہے، اس لیے ختمی نتیجہ اخذ کرنا قبل از وقت ہوگا، لیکن پاکستان اپنی کسی طاقت کو یہاں پر آزمانے جا رہا ہے، یہ بات تو طے ہے۔ لیکن اگر آنے والے دنوں میں فتح 5 کا تجربہ واقعتاً سامنے آتا ہے اور اس کی کارکردگی اور اس کی طاقت اسی کے مطابق ثابت بھی ہو جاتی ہے تو یہ پاکستان کی دفاعی تاریخ کا ایک سب سے اہم سنگ میل بن سکتا ہے، اور ممکن ہے کہ جنوبی ایشیا ایک نئے دور میں ایک نئی تصویر کے طور پر طاقت کے بدلتے ہوئے توازن کو دنیا پر واضح کرے، کیونکہ صرف جوہری صلاحیتوں کی بجائے اب جدید پریسیشن سٹرائک ٹیکنالوجی کے میزائل بھی پاکستان میدان میں اتار رہا ہے۔ آپ کے خیال میں کیا پاکستان نے فتح سیریز کے میزائلوں کو ایک کے بعد ایک تجربہ کر کے انہیں لانچ کر کے اب جنوبی ایشیا سمیت سعودی عرب کی سرزمین میں بھی گیم کو تبدیل کر دیا ہے؟
یا نہیں؟ اس حوالے سے آپ اپنی قیمتی رائے کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو کو پسند آنے کی صورت میں چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن تو ضرور دبائیے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو وقت پر مل سکے اور آپ کو ڈھونڈنی نہ پڑے۔